बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर देख रहे हैं, यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक, जिधर भी यहाँ वीडियोस मेरी अपलोड होती हैं। बहरहाल जी, आज आपको बरतानिया में रहने वाली एक पाकिस्तानी खातून का कारनामा बताऊँगा। हम पाकिस्तानी वैसे तो मामलात को अपने तौर पे ढालने में और अपने इस्तेमाल में लाने में जो है वो बड़े शेर हैं और हमें बड़ा तरीका आता है, लेकिन इस पाकिस्तानी खातून ने कुछ ऐसा काम किया बरतानिया में रहते हुए कि ये तकरीबन 15-16 साल ये काम करती रही, लेकिन ये नहीं पकड़ी गई और बिलाखिर पकड़ी गई तो इसको बाकायदा तौर पे जुर्माना हुआ, सज़ा हुई है कुछ 7 साल के राउंड, क्योंकि इसका केस अभी पिछले दिनों में क्लोज़ हुआ है। और साथ साथ इसका जो घर जिसमें ये रह रही थी, जो इसकी अपनी मलकियत था, उसको भी उन्होंने कहा कि बेचें और बेचने के बाद उसका जुर्माना अदा करें। इस खातून ने ऐसा क्या किया, क्या कुछ था, ये खातून कौन थी और बरतानिया में ये पकड़ी क्यों नहीं गई और कैसे पकड़ी गई, आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। ये खातून है जी जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और ये जो है तकरीबन इसको जो जुर्माना है वो 2-2.5 लाख पाउंड का हुआ है। और ये खातून जो है इसकी उम्र 40 साल थी जब से इसने ये काम करना शुरू किया। ये बरतानिया में रहती थी जी, इसकी उम्र 40 साल थी। 40 साल की जब इसकी उम्र थी, ये अलग घर में रहती थी और इसकी वालदा जो है उनका अपना घर था, वो अलग घर में यूके में रिहाइश पजीर थे। 40 साल इसकी एज थी, इसकी वालदा का इंतकाल हो गया। वालदा का इंतकाल हुआ, ज़ाहिरी बात है आपको पता है, फिर ये होता है कि जब वालदा का या किसी का इंतकाल हो जाए तो जो बाकी पीछे लीगल जो वो वर्सा होते हैं, प्रॉपर्टी उनके हिस्से में चली जाती है। तो इसी तरह ये क्योंकि वहाँ रह रही थी, तो जब इसकी वालदा का इंतकाल हुआ, इसकी वालदा वहाँ उस घर में रहती थी, इसने अपना घर छोड़ा, बच्चों को लिया और ये अपनी वालदा वाले घर में शिफ्ट हो गई, जो कि एक नॉर्मल रूटीन है। बहरहाल जी, इसके अपने मामलात हो गए, घर इसके नाम और वो सारा कुछ हो गया। लेकिन जब ये वहाँ गई तो इसकी वालदा जब ज़िंदा थी तो उसने एक ख़ातून को अपने पास जो है वो रखा हुआ था, रेंट के ऊपर आप समझ लें या जो भी है, उसने घर उसको किराया, एक कमरा किराए पे दिया हुआ था और वो खातून इनके साथ रहती थी, इसकी वालदा के साथ। कोई 50 ईयर्स के आसपास कोई खातून थी, वो भी उसकी वालदा के साथ रहती थी। और वो जैसे होता है आपको पता है, ख़वातीन हो तो इसकी वालदा का ख्याल भी रखती थी और जो भी था। बहरहाल उसकी वालदा के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे और ये जब भी अपनी वालदा के घर आती जाती थी तो देखती थी कि ये मेरी माँ का ख्याल रखती है, तो इनकी भी उसके साथ सलाम दुआ बहुत अच्छी थी। बहरहाल जी, ये जो है अपनी फैमिली को लेकर उस घर में शिफ्ट हो गई और जब ये लोग वहाँ पे गए अपने बच्चों समेत, तो वो जो खातून इसकी वालदा के साथ रह रही थी, शी वाज आल्सो एशियन, तो उसने इन्हें कहा कि जी देखें आप लोग आ गए, पहले तो चलो आपकी वालदा अकेली होती थी, मैं इधर रहती थी, तो आप मेहरबानी करें कि मुझे इजाज़त दें, मैं यहाँ से चली जाती हूँ, मैं अपने लिए कोई जगह ढूँढती हूँ। तो इन्होंने उसको कहा कोई ऐसी बात ही नहीं है, आप तो हमारी वालदा के साथ रही हैं, तो आपसे भी हमें उतना ही प्यार है, ज़ाहिर बात है, जितना वालदा से आपने उनका ख्याल रखा है, तो आप उसी तरह जिस तरह पहले रह रही थी, जिस सूरत हाल में, आप हमारे साथ वही कमरा शेयर करें और आप आराम से रहें, ये आपका अपना घर है और हम आपको नहीं निकालेंगे, आपको वैसे भी दूसरी जगह ढूंढना पड़ेगा, तलाश करना पड़ेगा, बेहतर है आप घर शिफ्ट ना करें। खातून ने, क्योंकि वो रह रही थी इसकी वालदा के साथ काफ़ी अरसे से, तो उसने भी यही सोचा होगा कि यार ठीक है, मैं अब एक जगह एडजस्ट हूँ तो इट्स ओके, वो भी रहना शुरू हो गई इनके साथ। शुरू में बताया ये जाता है कि इस फरजाना कौसर नामी ये खातून थी जिसका मैं आपको जिक्र कर रहा हूँ, इनके जो है उस खातून के साथ मामलात बड़े अच्छे रहे और बड़े ज़बरदस्त रवैये से एक दूसरे के साथ रहने लगे। लेकिन कुछ अरसे के बाद इस खातून ने बड़े गैर महसूस तरीके से, ये जो फरजाना खातून थी, इन्होंने बड़े गैर महसूस तरीके से उस खातून के ऊपर घर की ज़िम्मेदारियाँ डालना शुरू कर दी। शुरू में इसने उसको कहा कि जी आप इस तरह किया करें, देखें मैं बाहर जाती हूँ, जो आपके लिए बच्चे घर पे होते हैं, तो काइंडली अगर हो सके तो मेरे बच्चों की केयर कर लिया करें। उसने कहा ठीक है जी, वो घर पे होती थी, तो उसने इसको कहा कि ठीक है, नो प्रॉब्लम, मैं आपके बच्चों को देख लूँगी, आप अपना काम करें और सेटिस्फाइड रहें। आपको पता है ये सारी चीज़ें होती हैं और लोग एक दूसरे का हाथ बटाते हैं, तो वो इसका ना बच्चों का ख्याल रखती थी और इसका मामला जो है वो देख लेती थी, वो मान गई। बहरहाल जी, उसके बाद इसने उसको कहा कि ये बच्चे स्कूल से आते जाते हैं, ज़रा इनके ख्याल किया करें, बल्कि आप ये किया करें, बच्चों को स्कूल से ले ही आया करें। तो उस खातून ने ये बात भी मान ली। आपको समझ आ रही होगी कि किस तरह इसने, बहरहाल जी, इसने उस पे ऊपर और ज़िम्मेदारी डाली। पहले उसे कहा बच्चों का ख्याल करे, फिर उसे कहा कि बच्चों को स्कूल से भी ले आया करें, फिर इसने उसे कहा कि देखें खाना बनाने में मुझे प्रॉब्लम होती है, आप तो हमारे घर का हिस्सा हैं, तो आप आहिस्ता आहिस्ता खाना बनाने पे भी उसको लगा दिया और आहिस्ता आहिस्ता उसका काम बढ़ाना शुरू कर दिया। इसने खातून को महसूस हुआ कि तो काम कोई और होता जा रहा है। मतलब इन्होंने समझ लें कि एक मेड इनको मिल गई मुफ्त में, जिसको ये इस्तेमाल कर रहे थे, वो रह भी रही थी, उनको किराया भी दे रही थी और इनके काम भी सारे कर रही थी, तो इनके तो दिन दुगनी रात चुगनी हो गई इनके मामलात। एज भी उसकी बढ़ रही थी, ज़ाहिर बात है। बहरहाल जी, उस खातून ने जब उसको ये मामला समझ आया कि ये तो मामला कहीं और जा रहा है, तो उसने इन्हें एक दिन कहा कि यार मेहरबानी करें, मैं आप लोगों के साथ नहीं रह सकती, आप लोग ये करें कि आप लोग मुझे जाने दें,
میں گھر چھوڑ کے جا رہی ہوں۔ بہرحال یہ نہیں مانے اور انہوں نے کوشش کی کہ وہ نہ جائے، اور اس نے کہا نہیں میں چلی جاؤں گی، اور اس نے کہا میں اپنے گھر دیکھتی ہوں۔ اس طرح جب ایک دن وہ گھر سے باہر گئی تو یہ فرزانہ صاحبہ جو ہیں انہوں نے یہ کیا کہ اس خاتون کی غیر موجودگی میں جو اس کے پیپرز، جو لیگل ڈاکومنٹس ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے، وہ ڈاکومنٹس جو ہے انہوں نے غائب کر دیے، انہوں نے اپنے پاس چھپا لیے، سائڈ پہ کر دیے۔ وہ خاتون آئی تو اس نے ظاہری بات ہے چیک کیا ہوگا، اس کو پتہ چل گیا کہ کام اس کے ساتھ خراب ہو گیا ہے، اب تو وہ کہیں موو نہیں کر سکتی، آپ نے کہیں بھی جانا تو آپ کو لیگل ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے۔ بہرحال جی آہستہ آہستہ وہ بیچاری جو ہے اس کے پیپرز نہیں ملے، اور انہوں نے اس کے اوپر کام کا برڈن بڑھا دیا، اور وہ جو ہے ان کے ساتھ رہتی رہی تقریباً 16 ایئرز۔ اب آپ حیران ہوں گے، میرے ذہن میں بھی سب سے پہلے یہ سوال آیا کہ یار وہ اتنی بیوقوف تھی، وہ پولیس کو انفارم کرتی، کچھ بھی کرتی۔ ظاہر ہے یہ تو نہیں ہے نا کہ ایک بندہ آپ کو زبردستی رکھے ہوا گھر پہ، اور باہر کے ممالک میں بہت بڑا جرم ہے جس کی اس کو اب سزا بھی ملی ہے کہ آپ زبردستی کسی کو اپنے ساتھ رکھیں، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے یہ کرنا شروع کر دیا کہ کیونکہ وہ ایجڈ خاتون تھی، ایک تو اس کو میڈیسن وغیرہ دیتے تھے، تو کچھ میڈیسن ایسی دیتے تھے جو اس کے دماغ کے اوپر اثر کرے، اور پھر یہ ہاسپٹل وغیرہ سے اس کا علاج کرواتے تھے، اور ہاسپٹل میں یہ لکھواتے تھے کہ یہ بیچاری ذہنی مریض ہے اور اس کا معاملہ جو ہے وہ خراب ہے اور ایجڈ ہے، ہم اس کا کیئر کر رہے ہیں، ہم اس کا خیال کر رہے ہیں، اور جو اس کے بینیفٹس ہوتے ہیں وہ بھی یہ فرزانہ کوثر ہی لیتی تھی۔ وہ آپ کو پتہ ہے باہر یو کے میں جو بیمار ہوتے ہیں، جو ایجڈ ہوتے ہیں، ان کے بینیفٹس بھی ملتے ہیں، تو یہ بینیفٹس بھی بٹورتی رہی۔ اس کے بعد یہ کام چلتا رہا تقریباً 16 سال تک، اور بتایا یہ جاتا ہے کہ اس نے جو ہے ہر جگہ، گھر پہ بھی اس کے جو وہاں پہ ٹیگنگ ہوتی ہے کہ یہاں پہ ایجڈ بندہ رہتا ہے، گاڑی پہ بھی، کار میں، یہ وہ سارے معاملات اس نے کرنے شروع کر دی۔ پھر بھی یہ اس سے کام سارے گھر کا کرواتی رہی، اور تب بھی وہ خاتون اس کے گھر کا کام کرتی رہی۔ اب یہ پکڑی کیسے گئی جی؟ پکڑی ایسے گئی کہ بتاتے ہیں کہ ساتھ والے گھر میں جو ہے، جیسے ہوتا ہے نا کہ وہ آتے ہیں کام کرنے کے لیے، تو ساتھ والے گھر میں سے کسی نے دیکھا کہ ایک خاتون ہے جو بڑے عرصے سے یہاں ہے، وہ زیادہ ملتی جلتی بھی نہیں ہے لوگوں کے ساتھ، بات چیت بھی نہیں کرتی، چپ چاپ گھر کا کام کرتی رہتی ہے، اور اس کو دیکھ کے بھی یہ لگتا ہے انہوں نے اس کو برے حال میں رکھا ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے گورے اس بات کو ذرا مائنڈ کرتے ہیں اگر آپ تھوڑا سا انسانوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش نہ آئیں۔ انہوں نے کہیں سوشل ویلفیئر والوں کو کال کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ جی ہمیں شک ہے کہ یہاں پہ ایک خاتون ہے اس گھر میں، اور اس کے ساتھ لوگوں کا، گھر والوں کا رویہ اچھا نہیں ہے، کیونکہ اس کا پہننا اوڑھنا اور اس کا جو ہے جو حرکات و سقدات ہیں وہ کوئی نارمل انسان والی نہیں لگتی، تو کائنڈلی یہ چیک کریں، ہم ان کے پڑوسی ہیں، بڑے عرصے سے وہ خاتون یہاں پہ ہے، تو آپ چیک کریں۔ سوشل ویلفیئر نے یہ معاملہ پولیس کو بھجوا دیا۔ پولیس نے ان کے گھر پہ ریڈ کیا جی، اور میں آج پڑھ رہا تھا تقریباً یہ ساسیکس پولیس کا لکھا ہوا تھا، مئی سن 2019 میں جو ہے ساسیکس پولیس نے گرفتار کیا اس خاتون کو۔ گھر پہ آئی، گھر پہ آنے کے بعد جو ہے انہوں نے چیک کیا، چیک کرنے پہ پتہ چلا کہ ان کی کچھ نہیں ہے، انہوں نے تو زبردستی اس کو رکھا ہوا ہے، پیپرز وغیرہ چھپانے کا، وہ ساری چیزیں جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کھلنا شروع ہوئیں، تو پولیس نے اس فرزانہ کوثر کو جو ہے سن 2019 میں گرفتار کر لیا۔ 19 میں جب اس کو گرفتار کیا تو اس کو مشروط، اس نے ضمانت اپلائی کی، اس کو مشروط ضمانت مل گئی کہ ٹھیک ہے آپ جب کیس چل رہا ہے تو آپ نے پیش ہونا ہے، لیکن حیران کن طور پہ یہ پھر بھی باز نہ آئی، اور اس نے باہر نکل کے اس خاتون کو مجبور کیا، پریشرائز کیا کہ آپ ایک لیٹر لکھیں پولیس کو جس میں آپ کہیں کہ جی غلط بنیاد پہ یہ سارا کچھ ہوا ہے، میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، اور آپ اپنی مرضی سے ہمارے ساتھ رہ رہی تھیں۔ باقاعدہ اس نے اس کو پریشرائز کیا، خاتون نہ مانی، اور بالآخر یہ ہوا کہ پولیس کو یہ پتہ چلا کہ یہ اس کو جو ہے پریشرائز کر رہی ہے، تو پولیس نے اس کو دوبارہ گرفتار کر لیا۔ اس کا مقدمہ چلا جی، اور مقدمہ چلنے کے بعد جب عدالت میں ثبوت رکھے گئے، چیزیں رکھی گئی، تو انہوں نے اس کو باقاعدہ طور پہ، میں ہیڈ لائنز میں دیکھ رہا تھا وہاں پہ جو پیپرز میں لگی تھیں، اور وہاں پہ ان کی جو وہ ہے اپنا ویب سائٹس، اس کے اوپر جو لگی ہوئی تھی، تو وہ اس کو باؤنڈڈ سلیوری، زبردستی کسی سے جو ہے وہ کام کروانے کا جو معاملہ ہے وہ اس کو لکھتے رہے، اور انہوں نے کہا کہ اس نے بہت بڑی زیادتی کی ہے ایک خاتون کے ساتھ جو اس کا یہ کام کرنا نہیں چاہتی تھی، اور اس نے زبردستی کر کے اس سے یہ سارا کام کروایا ہے۔ بہرحال جی اس کے بعد کیس چلا، کیس چلنے کے بعد جو ہے اس کی عمر تقریباً اب 56 سال، اور اس خاتون کی عمر 65 ایئرز ہو چکی تھی، اچھا خاصا ٹائم گزر گیا تھا۔ اس کا کیس پروو ہوا، اپروو ہونے کے بعد جی اس کو عدالت نے باقاعدہ طور پہ ایک تو جو ہے وہ 7 سال قید کی سزا سنائی ہے، اسی چکر میں کہ جی اس نے چارج اس پہ جو لگا ہے وہ یہی ہے کہ اس نے زبردستی ایک خاتون کو رکھ کے اس سے میڈ کا کام کروایا ہے، نوکر کا یا غلام کا کام آپ سمجھ لیں کروایا ہے، اور دوسرا ساتھ میں انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ ایک اور بھی انہوں نے اس کو سزا دی، اور وہ یہ تھی کہ اس کا جو گھر ہے اس کو بیچا جائے، اور گھر کو بیچنے کے بعد جو اس کے پیسے ہیں وہ اس خاتون کو ادا کیے جائیں جس کو 16 سال اس نے غلام بنا کے رکھا ہے بغیر کسی اس کے۔ یہ کیس ہے پاکستانی، آپ کو پتہ ہے
یہ ویب سائٹس کے اوپر بڑا لکھا ہوا ہے. یہ کیس 2019 میں یہ پکڑی گئی تھی, پھر اس کا کیس چلتا رہا, آگے پھر فیصلہ آیا اور یہ ساری چیزیں. تو اس طرح کا کام یہ کرتی رہی اور 16 سال تک اس کام کو چھپاتی رہی. اجازت ہے, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ سب کو اپنے زمان میں رکھے, اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے. اوورسیز پاکستانی بھائیوں بہنوں سے ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں میں کوئی خبر بتاؤں یا کوئی کہانی آپ کے پاس بھی مجھے ضرور بھیجا کریں, میں اس پہ اوپر انشاءاللہ ضرور بات کروں گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.